मसीह यस्सु के अजीम और जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। आप मुल्क पाकिस्तान के और दुनिया के हालात से वाकिफ़ हैं। चंद दिनों से एक लेटर हेड नुमा एक पोस्ट है जो व्हाट्सएप पे बहुत ज़्यादा शेयर की जा रही है। अगर हम इसे देखें तो इस पे लिखा है लश्कर झंगवी पाकिस्तान 1 जुलाई 2023, पैड नंबर 212। स्वीडन में कुरान करीम की बेहुरमती के हवाले से लश्कर झंगवी पाकिस्तान का एलामिया। गुज़िश्ता रोज़ स्वीडन में कुरान करीम के बेहुरमती करके ईसाइयत ने मुसलमानों की गैरत को ललकारा है। अगर कोई ईसाई दूसरे ममालिक में कुरान करीम के बेहुरमती करते हैं तो झंगवी शहीद के परवाने पाकिस्तान को ईसाइयत के लिए जहन्नुम बना देंगे। इस वाक़े के बाद अब पाकिस्तान में कोई चर्च और कोई ईसाई महफूज नहीं होंगे। इंशाअल्लाह सुन्नी नौजवान अब अपनी जानों से खेलकर पाकिस्तान में ईसाइयों पे फिदाई हमले करके कुरान करीम का बेहुरमती की इंतकाम लेगा। अफसोस इस बात पर है कि अब जहादी तंजीमें कुरान करीम का बेहुरमती करने वाले ईसाइयों को कत्ल करने के बजाय सिर्फ मजम्मत तक महदूद हो चुके हैं। दूसरे तमाम तंजीमों के उमरा से लश्कर झंगवी पाकिस्तान की तरफ से दरख्वास्त है कि वो अपने फिदाई जाबाजों के रुख अब ईसाइयत के तरफ कर लें। मरकजी तर्जमान लश्कर झंगवी पाकिस्तान नसीर रईसानी। जब मैं इस पोस्ट को देख रहा था तो मैं थोड़ा सा हैरान था कि ये पोस्ट है किसकी तरफ से और ये किसने शाया की। इसके ऊपर जो नाम लिखे हैं ये नाम किस हद तक दुरुस्त हैं और ये नाम उन लोगों के हैं भी या नहीं जिनके नाम यहाँ पर लिखे हैं, क्योंकि कई मरतबा लोग सिर्फ चीज़ों को अपने मकासद के लिए बनाकर डाल देते हैं और उन चीज़ों को यहाँ वहाँ फैलाने की कोशिश करते हैं। मैं जब इस पोस्ट को पढ़ता हूँ तो पहले तो इसकी ज़ुबान जो है वो बड़ी अजीब है और लगता नहीं कि ये किसी मुसलमान ने लिखी है, क्योंकि मुसलमान आलिम बहुत खूबसूरत और नफीस उर्दू बोलते हैं। इसकी उर्दू ऐसी है नहीं जो लगे कि किसी पढ़े लिखे शख्स ने लिखी है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ कि मैंने अपनी गुज़िश्ता वीडियो में आपको बताया था कि कुरान पाक की बेहुरमती करने वाला शख्स कोई मसीही नहीं था। वो दरअसल एक मुसलमान था जो दावा करता है कि उसने अब इल्हाद को इख्तियार कर लिया है, अब वो मज़हब को छोड़कर मुल्हिद हो गया है। तो उस शख्स का मसीहियों के साथ डायरेक्ट कोई ताल्लुक बनता नहीं। इसके बाद एक और पोस्ट हमारे सामने आई जिसके बीच में कोई मुकामी अखबार है BBC, रोज़नामा BBC और लाहौर पाकिस्तान, और इसके जो चीफ एडिटर हैं राव सलीम कमर, ये 5 जुलाई को एक खबर छापते हैं जो दरअसल एक तरह का सवाल है कि लश्कर झंगवी मसीहियों के लिए धमकी आमेज मुरासले की तस्दीक या तरदीद करते। तो मैं जब ये देख रहा था तो मैं सोच रहा था कि ये सब कुछ चल क्या रहा है। फिर कुछ वीडियोस आई जिसके बीच में दिखाया गया कि लोग जो हैं वो स्वीडन के झंडे पे खड़े हैं। तो इसमें गलत बात कोई नहीं है। हर एक शख्स के पास अपने ख्यालात के इजहार की आज़ादी है और जिस तरह भी कोई अपने जज्बात का, अपने ख्यालात का, अपनी सोच का इजहार करना चाहता है, हमें उसे करने देना चाहिए। आप स्वीडन में देखिए, वहाँ के अहमक सियासतदानों ने एक बेवकूफ़ शख्स को ये इजाज़त दे दी कि वो आज़ादी इजहार के नाम पे एक मुकद्दस किताब के साथ जो चाहे करे, और दूसरी तरफ देखें कि बाइबल को फाड़ा जा रहा है, फेंका जा रहा है, पाँव के नीचे लिया जा रहा है, उसको जलाया जा रहा है, उसके साथ सब कुछ किया जा रहा है और कोई उसके बारे में बोल नहीं रहा। तो मैं इन सारी बातों को जब देख रहा था तो मैं इस
نتیجے پہ پہنچا کہ ہمیں بڑی سنجیدگی سے سوچ سمجھ کر چلنا چاہیے. یوں ہی یہاں کی خبر وہاں، وہاں کی خبر یہاں، یہاں کی خبر وہاں فارورڈ نہیں کرنا چاہیے. گو کہ ڈر کا کاروبار گراں قدر ہے اور لوگ اسے پسند کرتے ہیں. میں آپ سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ غیر ذمہ دارانہ انداز میں یہاں کی پوسٹ وہاں، وہاں کی پوسٹ یہاں پر شیئر کرنے کی اس عادت کو چھوڑ دیں. پہلے پڑھیں، پہلے دیکھیں، پہلے تصدیق کریں اور اس کے بعد کسی پوسٹ کو شیئر کریں یا نہ کریں. پھر ایک اور پوسٹ ہمارے سامنے آئی جو کہ ایک ویڈیو کی صورت میں تھی. ایک صاحب ہیں جن کا نام ڈاکٹر امجد ایوب مرزا ہے اور ان کا تعلق شاید آزاد کشمیر کے ساتھ ہے. انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ یہ جو اعلامیہ ہیں یا یہ جو پوسٹ ہے جو واٹس ایپ پہ یہاں وہاں موو کی جا رہی ہے یہ درست ہے اور انہوں نے اس کی تصدیق کر دی. میں جو بات کرنا چاہتا ہوں بالکل صاف ہے اور واضح ہے اور اسے سمجھنے کے لیے نہ تو ان پوسٹوں کو پڑھنے کی ضرورت پڑے گی اور نہ ہی ان چیزوں سے آپ کے ایمان کو کچھ ہوگا. دیکھیں، جب کوئی شخص اپنے ایمان کے اظہار کے لیے کسی کی مقدس کتابوں کو نوچے گا، بھنبوڑے گا، پھاڑے گا اور اس کا نقصان کرے گا تو پھر اس کا رد عمل ضرور آئے گا. اس لیے ہمیں رد عمل سے بھاگنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ رد عمل تو جن لوگوں نے یہ کرتوت کی ہے اس کے مطابق آنا ہی آنا تھا. لیکن مسیحیوں کا اس واقعے سے جو سویڈن میں ہوا کوئی واسطہ نہیں ہے. وہ کرنے والا ایک شخص ہے جو کہ مسلمان تھا، بعد میں اس نے الحاد قبول کر لیا. اس کو اجازت دینے والے سویڈن کے احمق وزیر اعظم یا سیاستدان ہیں، تو ان کی اجازت سے، ان کے آشرواد سے یہ سب کچھ ہوا. جیسے کئی سالوں سے مغرب میں بائبل کی بے حرمتی کی جاتی، اسے پھاڑا جاتا ہے، اسے جلایا جاتا ہے اور اس کی توہین کی جاتی ہے. تو میں یہاں صرف اپنے مسیحیوں کو ایک ہی بات کہنا چاہتا ہوں. مسیح خداوند نے ہمیں تسلی اور اطمینان دیا، اس لیے ڈر اور خوف سے لتھڑی ہوئی ان پوسٹوں کو ادھر ادھر بھیج کر جو آپ قیمتی خدمت سر انجام دے رہے ہیں یہ نہ دیں. اور اگر آپ کے اندر سچ مچ بوجھ ہے کلیسیائے پاکستان کے لیے تو اپنے خاندان کو، اپنے گھرانے کو، اپنی کلیسیا کو لے کے بیٹھیں اور دعا کریں. صرف مسیحیوں کے لیے نہیں بلکہ پوری امت مسلمہ کے لیے جو اس وقت انہی جذبات کا سامنا کر رہی ہے جن جذبات کا سامنا میں نے کیا، آپ نے کیا جب بائبل کو پھاڑا گیا، جلایا گیا، ضائع کیا گیا. کہ اب جب وہ اپنے خیالات کا، اپنے جذبات کا اظہار کرنا چاہتے ہیں تو خدا انہیں بھی حکمت دے تاکہ وہ اصل مجرم کو پہچانے اور آزادی اظہار کے نام پہ خدا را ایسا کوئی کام نہ کریں جیسا یہ ڈاکٹر صاحب لگ رہا ہے، اس پوسٹ میں لگ رہا ہے اور دیگر لوگ بتا رہے ہیں کہ شاید پاکستان میں ایسا ہو جائے گا، ویسا ہو جائے گا. اور اگر ایسا کچھ ہو بھی جاتا ہے تو ڈرنے والی کون سی بات، کیونکہ یہ سب باتیں تو بائبل میں لکھی ہیں کہ مخالفت کی جائے گی، دکھوں سے گزرنا پڑے گا، مظالم ہوں گے. اور یہ آج نہیں شروع ہوئے ہیں، یہ کہانی تو 2000 سال پہلے سے جاری ہے. تو ہم اگر اس کہانی کے اختتام پہ بھی ہیں تو ڈر اور خوف کو ایک طرف رکھیں اور اپنی طاقت کو سمجھیں. آپ کی طاقت ہے دعا، روزہ اور برداشت. یہ نہیں کہ آپ بس بیٹھ کے اپنے گھر میں یہاں کی پوسٹ وہاں، وہاں کی پوسٹ یہاں سینڈ کرتے رہیں اور اسی کو اپنا فرض سمجھیں. اس لیے اگر آپ کے پاس کوئی ایسی پوسٹ ہے جسے آپ کا دل کرتا ہے کہ آپ دوسروں تک پہنچائیں اور انہیں بتائیں کہ پاکستان میں پتہ نہیں کیا ہونے والا، تو میں آپ کو تحریک دیتا ہوں کہ پوری ذمہ داری کے ساتھ
ایک دوسروں کو بتائیں کہ پاکستان میں کیا ہوگا۔ پاکستان کو خدا کے نام پہ لیا گیا ہے، اور پاکستان کو کل بھی اللہ تعالیٰ نے سنبھالا تھا، پاکستان کو آج بھی اللہ تعالیٰ سنبھال رہا ہے۔ اور جب تک ہم مسیحی پاکستان میں ہیں جو پاکستان کے لیے دعائیں کرتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، جب تک ہم پاکستان میں ہیں تب تک پاکستان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اس لیے آئیں، ایک دوسرے کو ڈرانے کی بجائے ایک دوسرے کو مضبوط کریں، اور جہاں تک ہو سکے لوگوں کو بتائیں کہ مسیحیوں کا اس قرآن پاک کی تصحیح کرنے کے واقعے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ شکریہ۔